وفاقی وزیر ریلوے شیخ رشید کی ولہار اسٹیشن آمد. وفاقی وزیر نے اکبر ایکسپریس اور مال گاڑی حادثے کی جائے حادثہ کا معائنہ کیا. وفاقی وزیر کی متاثرین سانحہ ولہار کو جلد ادائیگی کی یقین دہانی. وفاقی وزیر ریلوے شیخ رشید نے ولہار حادثے کے 3 ہفتوں بعد جائے حادثہ کا دورہ کیا. اس موقع پر ریلوے کے اعلی حکام نے شیخ رشید کو حادثے کے بارے میں اور انکوائری کے بارے میں بریفنگ دی. اس واقعے پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے شیخ رشید نے کہا کہ ولہار حادثے سے ہم نے سبق سیکھا ہے کہ ریلوے ٹریک کو بہتر بنایا جائے. نئی گاڑیاں چلانے کے بجائے اب ہم ٹریک کو بہتر بنانے پر توجہ دے رہے ہیں. ML1 کا انتظار ہے جس کے بعد 160 کلومیٹر فی گھنٹے سے ٹرین چلے گی. شیخ رشید نے صادق آباد سے ML1 کے آغاز کی نوید سناتے ہوئے کہا کہ سب سے پہلے سکھر ڈویژن کو اپ گریڈ کیا جائے گا. کھلے پھاٹکوں پر ہونے والے حادثات کے بارے میں سوال پر شیخ رشید احمد نے کہا کہ میڈیا اس معاملے پر ہمارا ساتھ دے, عوام 1 منٹ صبر کیا کریں اور ٹرین کو گزرنے دیں. وفاقی وزیر نے سانحہ ولہار میں جاں بحق اور زخمی ہونے والوں کو جلد امدادی رقم ملنے کی یقین دہانی کراتے ہوئے کہا کہ انشورنس کا عمل پروسیس میں ہے, جلد رقم متاثرین کو مل جائے گی. وفاقی وزیر اس سے قبل صادق آباد اسٹیشن پر پہنچے مگر ٹرین سے اترے بغیر ہاتھ ہلایا اور ولہار چلے گئے. ہم لاتے ہیں ٹاپ نیوز, آپ کے فیورٹ ٹاک شوز اور انلمیٹڈ انٹرٹینمنٹ صرف یوٹیوب پر. اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں.